پرویز مشرف کے فیصلے سے متعلق وکیل اور جسٹس سیٹھ وقار کے درمیان دلچسپ مکالمہ ہوا ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ میں ٹی وی پر صرف ریسلنگ دیکھتا ہوں۔ وکیل نے کہا کہ ان حالات میں آپ کا مطمئن رہنا بڑی بات ہے، جس پر جسٹس سیٹھ وقار نے پوچھا کہ کیا ہوا، حالات کو صبح آیا تو ٹھیک تھے، آپ نے تو کچھ نہیں کرنا۔ اسی پر یہ تمام تر مکالمہ سامنے آیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہ اہم گفتگو سامنے آئی ہے عدالت میں، اور پرویز مشرف کے فیصلے سے متعلق وکیل اور جسٹس سیٹھ وقار کے درمیان یہ دلچسپ مکالمہ ہوا ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے اس پر کہا کہ میں ٹی وی پر صرف ریسلنگ دیکھتا ہوں، جبکہ وکیل نے کہا کہ ان حالات میں آپ کا مطمئن رہنا بڑی بات ہے۔ جسٹس سیٹھ وقار نے اس کے جواب میں پوچھا کہ حالات کو کیا ہوا، جب صبح یہاں پر آیا سب ٹھیک تھا، اور اس پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ نے تو کچھ نہیں کرنا۔